صفا بھی ایک پہاڑی، اب تو انہوں نے کچھ ایریا پلین کر دیا ہے، صفا بھی پہاڑی، مروہ بھی پہاڑی، ان دونوں کے بیچ میں ایک مرد تھا جس کا نام تھا اسحاق، عورت تھی جس کا نام تھا نائلہ، ان دونوں نے اس گھاٹی کے اندر، یعنی ان دو پہاڑیوں کے بیچ میں جو گھاٹی تھی نا، اس کے اندر بدکاری کی، منہ کالا کیا، اللہ نے اسحاق کو صفا پہ پتھر بنا دیا اور نائلہ کو مروہ پہ پتھر بنا دیا۔ اب یہ سینکڑوں سال پتھر رہے، ان کی پوجا شروع ہو گئی، جب اسلام کی بہار آئی، میرے نبی نے صفا سے اسحاق کے پتھر کو، اس بت کو اڑا دیا، اور مروہ سے نائلہ کے بت کو اڑا دیا، اور میرے نبی نے صحابہ کو کہا دوڑو۔ صحابہ نے عرض کیا یا نبی اللہ، یہاں تو شرک ہوتا رہا ہے، یہاں شرک ہوتا رہا ہے، اتنے عرصے تک پوجا ہوتی رہی ہے، یہاں ہم دوڑیں؟ اس وقت یہ آیت نازل ہوئی۔ مزے کی بات ہے، واقعہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دور کا ہے، اور ان صفا والمروۃ من شعائر اللہ، نہ حضرت ابراہیم کے زمانے میں نازل ہوئی، نہ حضور کے مکی دور میں نازل ہوئی، بلکہ جب مدینہ چلے گئے 2 سال بعد یہ آیت نازل ہو رہی ہے۔ بات سمجھ آئیے کہ نہیں آئی؟ میرے نبی نے فرمایا دوڑو، صحابہ نے کہا یا نبی اللہ اتنے شرک ہوتا رہا، اصل دوڑیے کیویں؟ اللہ نے فرمایا تو سال ہا سال دا شرک پہ ویکھ دیو، تو میں چند لمحے اپنی بندی دا دوڑنا پہ ویکھدا۔ سبحان اللہ۔ جو لوگ کہتے ہیں نہیں نہیں دربارہ تے نہیں جانا چاہیدا، اتھے سجدے ہوندے ہیں، سمجھ کوئی نہیں آئی؟ سبحان اللہ۔ او جی طواف ہوندے ہیں، اس واسطے دربارہ تے نہیں جانا چاہیدا۔ میں آکھے اپنے ایمان نال دسو، نک تے مکھی بوے، نک وڈ سو جب مکھی او مکھی نو اڈے سو یا نک نو اڈے سو؟ گل سمجھ کوئی نہیں آئی؟ شادی دے وچ ہندوانہ رسماں ہوندیاں، شادی نہیں کرنی چاہی دی جی، کیونکہ ہندوانہ رسماں ہوندیاں۔ کدی مولوی کو لے سنیا نے؟ سمجھ کوئی نہیں آئی؟ تو بھائی شادی میں ہندوانہ رسمیں ہوتی ہیں، اس لیے شادی نہیں کرنی چاہیے۔ میں کہ بس ساری زندگی خسرے نال تاڑیاں مارو، مولوی تیری مت ماری گئی، آکھنا نہیں چاہیے بھائی شادی حضور کی سنت ہے، اس میں جو غلط ہے نا اس کو ختم کرو، سنت کو جاری رہنا چاہیے۔ کسی مدار پہ غلط کام ہوتا ہے، اس غلط کو غلط کہو، مدار کی حاضری کو غلط نہ کہو۔ سمجھ آئیے کوئی نہیں؟ مگر نہ اس قاعدے اور اس کلیے کے تحت تو بیت اللہ کے طواف بھی نہیں کر سکتے، کیونکہ وہاں 600 سال تک 360 بت اندر پڑے رہے۔ سمجھ کوئی نہیں آئی؟ تو صفا مروہ پہ مشرکوں نے ان دونوں بتوں کی سینکڑوں سال جناب والے ان کی پوجا کی ہے، تو مولانا کیوں دوڑ رہے ہو؟ اللہ فرماتا ہے تم شرک نہ دیکھو، میری بندی کا دوڑ نہ دیکھو۔